यकीन था कि इसी तरह का कोई फैसला आएगा। ये एक बड़ा सेटबैक हुआ है, बहुत बड़ा मजाक है। अभी फाइनल फैसला नहीं है। आपके पास 90 मिनट का टाइम था, आपने क्यों नहीं बात कही वहाँ पे? ये जो प्रोपेगेंडा है कि कतई तौर पे जाबरत करना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा 88। आज हम बात करेंगे नाज़रीन कि आलमी अदालत ने जो फैसला किया है कुलभूषण यादव के हवाले से, हुक्म इम्तनाई दिया है कि पाकिस्तान हुकूमत फिल वक्त जब तक के आईसीजे की पूरी प्रोसीडिंग्स खत्म नहीं होती, जब तक इनको फांसी नहीं दी जा सकती कुलभूषण यादव को, जो कि आप जानते हैं कि एक हिंदुस्तान के स्पाई हैं और ये कहा जाता है स्पाई मास्टर हैं। उनके बारे में पिछले एक बरस से पाकिस्तान में बहुत सी खबरें निकली और ये कहा गया कि हमारे पास एविडेंस है। बलूचिस्तान में इन्होंने दहशतगर्दी के वाक़या जो हैं वो इन्होंने ऑर्गेनाइज किए हैं। इन सब बातों को मद्देनजर रखते हुए जो अब सवाल सबसे बड़ा उठा कि ये इंटरनेशनलाइज तो किया नहीं इशू, ये बहुत कहा गया कि भाई इस पर बात की जाए, बैनुल अक़वामी सतह पर ले जाया जाए इस मामले को, कि हिंदुस्तान का एक जो दहशतगर्द स्पाई जो है हिंदुस्तान का एक सर्विंग नेवल ऑफिसर, ना कि उसने स्पिनाज का काम किया लेकिन साथ साथ दहशतगर्दी को भी प्रमोट किया। देखा हमने कि पिछले साल काफी तनाव पैदा हुआ और मुख्तलिफ अदारे कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर कुछ करना नहीं चाह रहे, लेकिन फिर ये भी हमने देखा कि इनके हवाले से कुलभूषण यादव की बात जो थी यूएन में उठाई गई और ये भी कहा गया कि जी इनके बारे में डॉसियर दिया गया। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर इस पर काफी आर्ग्यूमेंट हो रही थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बात हिंदुस्तान ने जाकर के आईसीजे आलमी अदालत में ले गए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जब बात गई तो ये भी याद रहे नाज़रीन कि हिंदुस्तान को पता चला कि पाकिस्तान के मिलिट्री कोर्ट ने फैसला दिया है कि इनको फांसी दी जाए, तो हिंदुस्तान ने बड़ी क्लियरली कहा, उनकी जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थी उन्होंने कहा हमें जिस हद तक भी जाना पड़ेगा हम जाएंगे, इनको हम फांसी नहीं देने देंगे पाकिस्तान को और इनको हम वापस लेके आएंगे। बहरहाल बहुत सी बातें हुई इस पर और उसके बाद आपको ये भी मालूम है कि जिंदल जो एक हिंदुस्तानी बिजनेसमैन है वो भी पाकिस्तान आए। उनका ये कहा गया बारहा हुकूमत की तरफ से और प्राइम मिनिस्टर की जो दफ्तर हैं उन्होंने ये कहा, मरियम नवाज साहबा ने उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा ये एक बिल्कुल प्राइवेट जो विजिट था, लेकिन ये बहुत सी बातें मिलकर के नाजरीन बन के ये कहानी सामने आई कि भाई ये हुआ क्या है। और जिस तरीके से आलमी अदालत में पेश किया हिंदुस्तान ने केस और पाकिस्तान का जो रिस्पांस था, क्या वो रिस्पांस वही था जो होना चाहिए था? क्या बेहतर तरीके से पाकिस्तान इसको हैंडल कर सकता था? क्या अगर बैनुल अक़वामी सतह पर बात गई तो वो बात ऐसी गई कि पाकिस्तान को एक वहां से इंस्ट्रक्शन मिल गई कि आप ऐसे करें ऐसे न करें। और ये भी याद रहे नाज़रीन कि जहां तक फांसी का ताल्लुक है, अभी तो ये जो कुलभूषण यादव हैं इनकी हेयरिंग्स है, ये पिटीशन दायर करेंगे। 2 तो अभी पिटीशन इन्होंने अपील दायर करनी है मिलिट्री कोर्ट्स में, उसके बाद प्रेसिडेंट के पास आएगा। तो ये ना समझे कि कल इनको फांसी देने जा रहा था पाकिस्तान अपना एक अंदर खाने एक प्रोसेस था जो चला रहा था। लेकिन जो सवाल उठा वो ये कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आलमी जो अदालत है 1999 में, आप अमेरिका वगैरह को तो छोड़े, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात में 1999 में जब हिंदुस्तान ने एक पाकिस्तानी नेवल जो जहाज था जिसमें 16 से ज्यादा बाशिंदे सवार थे, नेवल ऑफिसर्स थे, नेवल टेक्नीशियन थे, उसको मार गिराया। और उसके बाद जब पाकिस्तान लेके गया आईसीजे में आलमी अदालत में, हिंदुस्तान ने एक बात नहीं सुनी। हिंदुस्तान ने कहा आपकी तो जुरिस्डिक्शन ही नहीं बनती, आप तो हम इस केस पर जाएंगे ही नहीं, हम आईसीजे की बात ही नहीं सुनेंगे। तो अब जो सवाल उठा, लोगों ने ये कहा कि क्यों पाकिस्तान वहां गया, पाकिस्तान हुकूमत ने ये पोजीशन क्यों नहीं अपनाई कि हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है। इसमें बहुत सी बातें हैं। ये कहा गया कि वियना कन्वेंशन जो है वो तो बाइंडिंग है, वो लागू है, उस हवाले से हिंदुस्तान लेकर गया इस केस को वहां कि जी काउंसलर एक्सेस नहीं दी गई, कुलभूषण यादव को मिलने नहीं दिया गया हिंदुस्तान की एम्बेसी के लोगों को। बहुत सी बातें, बहुत से इश्यूज हैं। नतीजतन नाजरीन आपने सुना होगा भी कुछ ही देर पहले
پی ٹی آئی کے لیڈر عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ ہندوستان نے کس کی بات ماننی تھی اگر کلبھوشن یادو جیسی کوئی خدا نخواستہ پاکستانی کوئی ہوتے جن کو پکڑا جاتا. عمران خان صاحب نے کہا انہوں نے تو فوراً پھانسی ہندوستان نے لگا دینی تھی, انہوں نے کوئی آئی سی جے وغیرہ کی بات نہیں سننی تھی. عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ نواز شریف صاحب کو ان پر ٹرسٹ نہیں کرتے, اعتماد نہیں کرتے. انہوں نے ڈال لیکس کی بھی بات کی, بہت سی باتیں کی. تو ناظرین یہی چیزیں لے کے ہم نے اپنا آج ایسا پینل ایک مدعو کیا جو ہر پہلو سے اس سچویشن کو دیکھے گا. حکومت کی طرف سے ناظرین ہمارے ساتھ ڈاکٹر ملک صاحب ہیں, اسپوکس پرسن ہے پرائم منسٹر کے. ویلکم ٹو دا پروگرام مصدق ملک صاحب. ناظرین پھر ہمیں پی ٹی آئی کے اسپوکس پرسن نے جوائن کیا ہے شفقت محمود صاحب. آپ سن رہے ہیں ان کو پچھلے 2-3 روز سے یہ بڑی جو پی ٹی آئی کی پوزیشن ہے وہ سامنے لے کے آ رہے ہیں, بہت سے سوال اٹھا رہے ہیں. اور پھر ناظرین ضمیر اکرم صاحب ہیں جو کہ فارمر امبیسڈر جنیوا میں رہ چکے ہیں, ہندوستان میں رہ چکے ہیں, اور یہ اس سچویشن کو بڑی قریب سے جانتے ہیں, جنیوا کنونشن, وینا کنونشن وغیرہ. ویلکم ٹو دا پروگرام ضمیر اکرم صاحب. اور ناظرین ہمیں جنرل امجد شعیب صاحب بھی جوائن کریں گے. آپ نے سنا آرمی چیف صاحب نے بھی کہا کہ ہر چیز میں تو ہم کام کر رہے ہیں, لائر بھی ہم نے یا حکومت کو, تو اس پر بھی بات کریے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر سلیم مانڈوی والا صاحب ہیں, ان کو بھی ہم نے مدعو کیا ہے, وہ بھی ہمیں جوائن کریں گے. تو آپ سے شروع کرتے ہیں ڈاکٹر مصدق ملک صاحب, یہ بتائیے گا کہ بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جانے کی کیا ضرورت تھی, آپ یہی بات کر دیتے کہ جی آپ کی جورسڈکشن نہیں ہے. اور پھر کاؤنسلر ایکسیس کا بھی جو معاملہ ہے تو 2008 کی ایک بائیلیٹرل اگریمنٹ ہے ہندوستان اور پاکستان میں جس کے تحت آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ جی ہم نے بائیلیٹرلی اس ایشو کو ہم نے اس پر ایک اپنی پوزیشن لی ہوئی ہے. وائی گو ٹو دی آئی سی جے؟ دیکھیں بڑی واضح سی بات ہے. یہ پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ عوام کو آپ کے ذریعے یہ پتہ چلنا چاہیے کہ ہوا کیا ہے. کیا عدالت نے, جو انٹرنیشنل عالمی عدالت ہے, اس نے کیا یہ کہا ہے کہ ان کو ایکسس دے دیا جائے جو کاؤنسلر ایکسس ہے؟ بالکل نہیں, عدالت نے یہ کہا. کیا عدالت نے یہ کہا ہے کہ ان کو جو ان کی جورسڈکشن بنتی ہے ان معاملات پر؟ بالکل عدالت نے یہ نہیں کہا. عدالت نے صرف یہ کہا ہے کہ پرائما فیشیا جتنا بھی ایویڈنس ہے وہ ہم سامنے رکھ کے اس کو اوپر فردر انویسٹیگیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کیا ہماری جورسڈکشن بنتی ہے یا نہیں, اور کیا یادو کو ملنا چاہیے کاؤنسلر ایکسس یا نہیں. اب اس بات کو پولرائز کرنے کے لیے اور پولیٹیسائز کرنے کے لیے بہت سا شور مچایا گیا پچھلے 3-4 دن کے اندر, اور میں بہت پروگرامز میں گیا جس کے اندر یہ کہا گیا کہ مارچ کے اندر حکومت نے ایک خط لکھا ہے جس کے اندر حکومت نے آئی سی جے کی جورسڈکشن قبول کی ہے. اس کی وضاحت بہت زیادہ ضروری ہے. پاکستان نے 1960 کے اندر جورسڈکشن جو نہیں, آپ نے نہیں کہا, میں تو آپ کو دیگر پروگرامز کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ آپ نے سوال اٹھایا نا کہ کیوں گئے. تو پہلے تو میں یہ کلیئر کر دوں کہ 1960 کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ پاکستان اس جنیوا کنونشن کا حصے دار بننا چاہتا ہے, اور بنا پاکستان اس کا حصہ. جو خط مارچ میں لکھا گیا ہے اس میں بڑی واضح شکل میں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو ریزرویشنز ہیں, اور ریزرویشنز کیا ہیں کہ کوئی بھی معاملہ جس کا ہمارا ملک کی سلامتی سے تعلق ہوگا ہم اس کے اندر اس کنونشن کا حصہ یا اس جورسڈکشن کا حصہ نہیں بنیں گے. دوسرا یہ کہا کہ اگر معاملہ جنگ کا ہوا یا ہمارے دفاع کا ہوا تو ہم اس کے اندر اس کی پارٹی جورسڈکشن کے اندر نہیں آئیں گے. تیسرے خط کے اندر یہ لکھا گیا کہ اگر کوئی ڈومیسٹک جورسڈکشن ہو, جو ہم سمجھتے ہیں اس کیس کے اندر ہے کہ پاکستان کے آئین کے مطابق, پاکستان کے قانون کے مطابق یہاں پہ کی گئی ہے دہشت گردی کی سازش, تو اگر ہماری ڈومیسٹک جورسڈکشن بنے گی تو ہم اس کنونشن کا یا اس جورسڈکشن کو چیلنج کریں گے. تو جو خط بھیجا گیا ہے جس کو 3-4 دن سے پولرائز کیا جا رہا تھا اور میں اس کا دفاع کر رہا تھا, یہ اہم نقطہ ہے. اور یہ ہم کہتے چلیں کہ جو ہم نے بھی اس پر تجزیہ کیا ہے بڑی کلیئرلی, جو 29 مارچ کا خط ہے جو سیکرٹری جنرل کو گیا ہے, اس سے پاکستان نے اپنی پوزیشن آئی سی جے کے حوالے سے مضبوط کی ہے, اور جو جیسے پہلے ایک ڈھیلی پوزیشن تھی اس کو ٹائٹ کیا ہے. تو یہی جو بات ابھی ڈاکٹر مصدق ملک نے کی وہ لے کے اگر ہم جائیں شفقت محمود صاحب کے پاس اور ہم یہ پوچھیں, شفقت محمود صاحب, ایک تو حکم امتناعی دیا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ پھانسی نہیں دے سکتے, اس کے علاوہ ابھی پروسیس جاری ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں. آپ فرمائیے گا, آپ کی پارٹی نے ایک بڑی اس پر
पोजीशन वाज़े ली है कि गलत किया? नसीम, पहली तो बात यह, मुझे थोड़ा सा आपने टाइम देना है क्योंकि ये ऐसे मामलात हैं, कुछ कानूनी मामलात हैं, इनको समझने की ज़रूरत है। पहली तो बात यह है कि हमारे पास एक ऑप्शन था। अप्रैल 10 को हमारी अदालतों ने एक जासूस को जिसने दहशतगर्दी की उसको सज़ाए मौत दी, और उसको अब हमने वो ऑप्शन सज़ाए मौत की वक्ती तौर पे लूज़ कर दी है क्योंकि उसके ऊपर आपको स्टे ऑर्डर जो है वो ICJ से आ गया। पहली बात तो ये हुई। दूसरी बात यह है कि आपके पास एक ऑप्शन थी कि आप अपना जज जो था वहाँ पे अपॉइंट कर सकते हैं ICJ में, और वो जज हिंदुस्तान ने अपना अपॉइंट किया हुआ है, आपने नहीं किया, और वो भी आपने अपनी कोताही जो है आपको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तीसरी बात, अब मैं थोड़ा सी टेक्निकल बात करने लगा हूँ। टेक्निकल बात यह है कि आपने वियना कन्वेंशन ऑन काउंसलर एक्सेस पे आप सिग्नेटरी हैं, और उसकी वजह से आप पे ये लाजम था, अगर आप उसके सिग्नेटरी थे, कि आप काउंसलर एक्सेस देते। लेकिन आपने क्या किया, आपने 2008 में हिंदुस्तान के साथ एक मुआहदा किया, और उस मुआहदे में आपने एक्सेप्शंस रखी कि जो पॉलिटिकल या नेशनल सिक्योरिटी वाले मामलात होंगे उसमें काउंसलर एक्सेस नहीं होगी। लेकिन जो आपने गलती की और जो आपने नहीं किया वो ये था कि वियना कन्वेंशन ऑन काउंसलर एक्सेस का एक ऑप्शनल प्रोटोकॉल है। वो ऑप्शनल प्रोटोकॉल अगर आपने उसको डिलिबरेटली उससे अलग नहीं हुए तो इसका मतलब ये है कि आपने कंपल्सरी जुरिस्डिक्शन तस्लीम की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की। ज़रा इसको आप गौर से देखिए, मैंने आज बड़े गौर से सारा कुछ ये पढ़ा है कि आपने अमेरिका ने और प्रोटोकॉल जो था वियना कन्वेंशन का उससे दे पुल्ड आउट ऑफ इट। उन्होंने कहा जी हम इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते, उससे वो बाहर निकल गए। उसके बाद US सुप्रीम कोर्ट ने भी ये होल्ड किया कि ICJ के जो रूलिंग्स हैं काउंसलर एक्सेस और इन चीज़ों के बारे में, बल्कि उन्होंने तो एक्सिक्यूशन भी कर दी जो फैसला। अब हमने क्या किया, हमने ये किया कि ऑप्शनल प्रोटोकॉल के भी हिस्सेदार रहे। उधर से हमने जाके प्ली क्या ली ICJ में कि जी क्योंकि हमने अब बायलैटरल मुआहदा कर लिया है इसलिए मल्टीलैटरल हमारे पे अप्लाई नहीं करता। भाई आपने तो कंपल्सरी जुरिस्डिक्शन तस्लीम की हुई है। तो बात यह है कि बजाय इसके कि हम 29 मार्च को करते और टाइट करते और ये करते, आपको वो काम करना चाहिए था जो आपको वो काम करना चाहिए था, ऑप्शनल प्रोटोकॉल से निकलना चाहिए था बाहर। अच्छा, ये 2008 में गलती हुई आप फरमा रहे हैं कि जो कंपल्सरी जुरिस्डिक्शन की बात है 2008 में जब बायलैटरल हुई, 2010 जरा इजाजत दीजिएगा एक सेकंड को। जब आपने एक मिनट, जब आपने कुलभूषण को फांसी दी तो आपको पता था कि हिंदुस्तान ने ये ICJ में लेके जाना है। आपको चाहिए था फौरन आप ऑप्शनल प्रोटोकॉल से पुल बैक करते ताकि आपके ऊपर इंटरनेशनल कोर्ट की जुरिस्डिक्शन खत्म हो जाती। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। और अभी आपने देखा कि हुकूमत ने अपने वाज़े मौक़िफ़ पेश किया और दूसरी तरफ से PTI ने बड़ी क्लियरली कहा कि जब आप फांसी की सजा अनाउंस की, और ये फिर हम कहते चले नाज़रीन के फांसी की सजा में अभी 3 अपील्स बाकी हैं। तो ये नहीं था कि पाकिस्तान ने कल फांसी दे देनी थी। और दूसरी बात बड़ी क्लियर है, जो इस वक्त तक जजमेंट आई है ICJ की, उसमें ये कहा गया जब तक वो कोर्ट अपना मुकम्मल नहीं करेगा प्रोसीडिंग, जब तक के फांसी नहीं दी जा सकती। तो ये फांसी की जो ऑप्शन है ये नहीं कि पाकिस्तान से ले ली गई है, लेकिन बड़ी क्लियर बात ये है कि शफकत महमूद साहब कह रहे हैं कि जब आपने फांसी की सजा दी तो उस वक्त आपको जो आप पर बाइंडिंग है ऑब्लिगेशन जो वियना कन्वेंशन की, जिसके तहत काउंसलर एक्सेस वगैरह दे सकते हैं, आपको विड्रॉ कर लेनी चाहिए थी। ये टेक्निकल बात है यकीनन, और ज़मीर अकरम साहब से कहेंगे कि हम इस सवाल का जवाब दें। स्टे विद अस। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट।
देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने में? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत जो सामने आया है पिछले दो रोज में वो जो है आलमी अदालत का फिल वक्त जो एक ऑब्जर्वेशन आई है, फिल वक्त एक जो फैसला आया उस हवाले से ये कहा जा रहा है पाकिस्तान ने कुलभूषण यादव का जो केस है वो आलमी अदालत में सही तरीके से पेश नहीं किया। अभी आपने हुकूमत का और PTI का जो मौक़िफ़ है वो सुना है। हमारे साथ ज़मीर अकरम साहब है, उनसे पूछते हैं
کہ کیا پاکستان کیا اور بہتری کس طریقے سے کر سکتا تھا، اگر کر سکتا تھا، یہ بھی بڑا سوال ہے. جی ضمیر اکرم صاحب، تھینک یو فار جوائننگ اس. یہ بتائیے گا کہ ابھی جو کہہ رہے تھے پی ٹی آئی کے شفقت محمود صاحب کہ جب پھانسی کا فیصلہ دیا ہے آرمی کے کورٹ نے، ملٹری کورٹ نے، اس وقت پاکستان کو وہ فرما رہے ہیں کہ اپنے کو جو ابلیگیٹری پروٹوکول ہے اس کی وینا کنونشن کی، اس سے ہمیں وڈرا کر لینا چاہیے تھا. کیا یہ ممکن تھا؟ جی ممکن تو ہے وڈرا کرنا، اور باقی اس کا یہ بھی ایک پہلو ہے کہ یہ وینا کنونشن جو ہیں یہ ریسیپروکل بیسس پر اپلائی ہوتی ہیں، اور پاکستان کو ہندوستان نے بھی کبھی کونسلر ایکسیس نہیں دیا. جب پاکستان نے مانگا ہے تو ریسیپروسٹی کے بیسس پر ہمیں بھی کوئی اوبلیگیشن نہیں تھی. لیکن اصل مسئلہ جو ہے وہ میرے نظریے سے یہ ہے کہ ہمیں یہ آئی سی جے میں جانے سے ہی انکار کر دینا چاہیے تھا. اور وہ جو جس کے بارے میں صدق ملک صاحب نے فرمایا، جو لیٹر ہم نے لکھا ہے ایکسیپشنز کا، اس میں آرٹیکل .3 جو ہے کہ آل میٹرز ریلیٹڈ ٹو دی نیشنل سیکورٹی آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان، یہ اس کے بیسس پر ہم آئی سی جے کی جورسڈکشن کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. تو دیٹ واز سفیشینٹ ٹو ٹیل دی آئی سی جے کہ ہم آپ کی جورسڈکشن ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے ہیں، آپ کو کوئی اس پہ لوکل اسٹینڈائی نہیں ہے بیکاز آف دس کوالیفیکیشن دیٹ وی ہیو گیون. تو آئی تھنک یہ فیصلہ شروع سے ہی غلط تھا کہ ہم نے یہ انگیج کیا آئی سی جے کے ساتھ اس ایشو کے اوپر. اچھا، ضمیر صاحب نے بڑی اہم بات کی. مصدق ملک صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے خود ہی 29 مارچ کو خط لکھا جس میں کلوز 3 میں آپ نے یہ کہا کہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملے میں ہم نہیں آئی سی جے کی جو جورسڈکشن ہے اس کو مانتے ہیں. تو آپ نے وہ ایکسرسائز کر کے اپنی جو کلوز تھا اس کو ایکسرسائز کرتے ہوئے آپ گئے ہی کیوں؟ آپ کو تو جانا ہی نہیں چاہیے تھا آئی سی جے. یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ 1960 کی دہائی سے ہم نے کنونشنز کی ہوئی ہیں، اور یہ کوئی واحد کنونشن نہیں ہے. دیگر بھی بین الاقوامی کنونشنز جو ہیں ان پہ ہم سگنیٹریز ہیں، ہم نے سائن آف کیا ہوا ہے. تو آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک پرایا اسٹیٹ کی طرح تمام ہوئے پچھلے 70 سال میں جو معاہدے ہیں بین الاقوامی ان کو پھاڑ کے تمام یونائٹڈ نیشنز کی رجیم سے باہر نکل جائیں. بھائی کاہے کو نکل جائیں؟ ہم کوئی چور ہیں جو باہر نکل جائیں؟ ہم ڈرتے ہیں جو باہر نکل جائیں؟ ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہمارے پاس شواہد ہیں، ہمارے پاس اقبالی بیانات ہیں. میری بات سن لیجئے پہلے ایک منٹ. نہیں، پہلے میری بات سن لیجئے. مجھے ایک منٹ بات کر لینے دیجئے. آپ نے سب کو موقع فراہم کیا ہے، آپ نے سب کو فراہم کیا ہے موقع بات کرنے کا، اور بغیر روک ٹوک کے کیا ہے. مجھے بھی 2 منٹ دیجئے آپ بات ختم کرنے کے لیے، اور اس کے بعد بات کر لیجئے گا. سوال میں اگر آپ اجازت دیں بڑے ادب کے ساتھ میں چاہ رہی تھی کہ سوال پہ ہم فوکس رکھیں. سر انہوں نے یہ نہیں کہا ساری یو این کنونشن سے نکل جائیں، انہوں نے تو کہا ہے 29 تاریخ کو آپ نے بہت اچھا خط لکھا، بہت اچھا خط حکومت کی طرف سے گیا یو این سیکرٹری جنرل کو، جس میں آپ نے کہا کہ ہم کلوز 3 کے تحت ہم آئی سی جے کو نہیں مانتے نیشنل سیکیورٹی کے معاملات میں. سر آپ کا اپنا خط تھا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ وہ کلوز استعمال کرتے ہوئے نہ جاتے. دس از واٹ ہی سیئنگ. پلیز اس کو ایڈریس کیجئے گا، لوگ سننا چاہ رہے ہیں آپ کا جواب. جی بھائی بات یہ ہے، میں اسی کو ایڈریس کر رہا ہوں، لیکن اگر آپ مجھے بات مکمل کرنے دیں. بات یہ ہے کہ ہم کاہے کو نہ جاتے؟ ہمارے پاس کیا ثبوت نہیں ہے؟ ہمارے پاس کیا شواہد نہیں ہیں؟ یعنی ہم کس وجہ سے انٹرنیشنل جگہوں کے اوپر جا کے جو بھی فورا ہیں ان سے نکلتے جائیں اور بھاگتے جائیں؟ پہلے ہی دنیا ہمیں کہہ رہی ہے کہ آپ کسی بین الاقوامی قانون کی قدر نہیں کرتے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیوں بین الاقوامی فورا پہ جاتے ہیں، بس آپ ایک چٹھی ڈال دیتے. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہمارے پاس شہادتیں ہیں، ہمارے پاس اقبالی بیانات ہیں، ہمارے پاس دہشت گردی کے وہ تمام نیٹ ورکس کے ثبوت ہیں، اور ہم نے اس کے علاوہ یہ جورسڈکشن نہیں مانی. لیکن جب ہم سمجھتے ہیں کہ جورسڈکشن نہیں ہے تو ہم بین الاقوامی عدالت میں جا کے اپنی قانونی کیس جو ہے وہ کیوں نہ پیش کریں؟ ہم کیوں نہ دنیا کے سامنے یہ بات رکھیں کہ یہ ہماری ملکی سلامتی کا معاملہ ہے، ہمارے ملک کے دفاع کا معاملہ ہے، اس میں پاکستان کا آئین اور پاکستان کا قانون جو ہے وہ حاوی ہے. تو ہم کیوں نہ جا کے انٹرنیشنل کورٹس کو باور کروائیں؟ اب ایک بات میں آپ کو اور کہتا ہوں، انہوں نے کیا کہا ہے کہ آپ نے کاؤنسلر ایکسس نہیں دیا. شفقت صاحب نے بھی یہ بات کی ہے. بھائی پاکستانی آئین اور قانون کے تحت ہم کاؤنسلر ایکسس نہیں دیں گے، ہم نہیں دینا چاہتے اور ہم نہیں دیں گے. لیکن مفروضے کے طور پہ، صرف مذاق کے طور پہ اگر ہم مان لیں کہ کاؤنسلر ایکسس دیا جائے تو کیا وہ بچ جائے گا یادو؟
کیا اگر کاؤنسلر ایکسس اس کو مل جائے گا تو اس کے بعد وہ ثبوت ختم ہو جائیں گے, وہ شہادتیں ختم ہو جائیں گی؟ یادو صاحب کو پھانسی پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ہو چکی ہے. انٹرنیشنل قانون سے ہم ڈرتے نہیں ہیں کیونکہ ہم نے کچھ غلط نہیں کیا. ہندوستان غلط ہے, اس کو بھاگنا ہوگا. ہم غلط نہیں ہیں, ہمیں ٹھہرنا ہوگا. اور اس کے علاوہ اگر یہ کاؤنسلر ایکسس والی بھی بات جو شفقت صاحب نے کی ہے, جو میں نہیں مانتا, اگر یہ ہو تو تب بھی ان کو پھانسی ملے گی. عجیب بات کر رہے ہیں. جی بالکل بالکل. ایک منٹ میں چاہوں گی میں شفقت میں آپ کے پاس واپس 1 سیکنڈ میں آتی ہوں. میں چاہ رہی ہوں ضمیر اکرم بڑی جلدی سے جواب دے دیں بریفلی, کیونکہ آپ کو تو آپ کی جو پوزیشن ہے. جی ضمیر. دیکھیں میں اس بات پر قائم ہوں کہ ہم نے جب ایک مرتبہ ایک ایکسیپشن کنوے کیا ہے UN سیکرٹری جنرل کو, اور اس بیسس کے اوپر ہم یہ ودن آر رائٹس ہیں ٹو سے کہ ICJ کی جورسڈکشن نہیں بنتی ہے, تو یہ سارا معاملہ ان کے پاس پھر ہم جا کے کیوں پلیڈ کریں؟ مجھے یہ فنڈامنٹل بات جو ہے نا یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ پھر کیوں کیا, یا یہ فیصلہ کرنا تھا, یہ خط نہیں لکھنا چاہیے تھا, اور یہ ایگزیمپشنز اور ایکسیپشنز نہیں دینی چاہیے تھی ہمیں. دس از واٹ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, دیٹس مائی مین پوائنٹ. کہ آپ نے ایکسیپشن بھی مانگی اور ایکسرسائز بھی نہیں کی. اس سے پہلے میکسیکو اور یونائٹڈ اسٹیٹس کا تنازع ہو چکا ہے. اس سے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ڈاکٹر صاحب کو بات کریں, ذرا میری بات بھی سن لیں. جی مصدق ملک صاحب, پہلے کہ ڈاکٹر صاحب بات کریں, ذرا میری بات بھی سن لیں. جی فرمائیے شفقت میں. پہلی تو بات یہ ہے کہ انہوں نے اس چیز کا جواب نہیں دیا کہ انہوں نے وہاں پہ جو جج اپوائنٹ کر سکتے تھے وہ کیوں نہیں کیا. دوسری بات, میں ضمیر اکرم سے بالکل اگری کرتا ہوں, اور یہ معاملہ جو ہے میں ان کی آرگیومنٹ کو سپورٹ کرتا ہوں. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کا وکیل وہاں جا کے کہتا ہے کہ جناب کیونکہ ہم نے 2008 میں ایک اگریمنٹ کر لی تھی ہندوستان کے ساتھ کاؤنسلر ایکسس کے بارے میں, اور اس میں ہم نے ایکسیپشن کی تھی کہ پولیٹیکل یا نیشنل سیکورٹی کی ریزن پہ ہم ایکسس نہیں دیں گے. اور یہ آرگومنٹ آپ اس وقت دے رہے ہیں جب آپ کے وکیل کو یہ پتہ ہونا چاہیے تھا کہ ویانا پروٹوکول جو ہے, جو کنونشن ہے, اس کے آپ سگریٹری ہیں اور آپ پہ کمپلسریلی لاگو ہوتا ہے. اور یہ دوسری بات یہ مصدق صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم کوئی پرایا اسٹیٹ ہے, یعنی کہ ہم کوئی بڑے وحشی لوگ ہیں. اور بابا اس میں اس دنیا کے جو اصل وحشی ہیں یا جو اپنے آپ کو سیولائز کہتے ہیں, یونائٹڈ اسٹیٹس نے وڈرا کیا ویانا آپشنل پروٹوکول سے. انہوں نے تو بلکہ جب انٹرنیشنل کورٹ نے فیصلہ سنایا اس کے بعد بھی ایکسیکیوشنز کی انہوں نے. لیکن آپ کے پاس یہ آپشن موجود تھی کہ جب آپ ایک آرگومنٹ لے رہے ہیں, جب آپ کو پتا ہے کہ آپ نے کمپلسریلی وہاں پہ آپ کی, اور آپ اگر فیصلہ دیکھیں انٹرنیشنل کورٹ کا, تو وہ سارے کا سارا فیصلہ اس بنیاد پہ بیسڈ ہے کہ وہ جو ویانا کنونشن کی آپشنل پروٹوکول ہے اس کے تحت ان کی پرائما فیسائی جورسڈکشن ہے, اس کے تحت ہماری اوبلیگیشن ہے. جی ہماری اوبلیگیشن بالکل شفقت محمود صاحب, your point is well taken. جی اب بریک کی طرف جانے. جنرل امجد شعیب ناظرین ہمارے ساتھ. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر.
होती है गहरी सोच विचार। कचरा आबी हयात के लिए खतरा। एक और शर्मनाक स्कैंडल। और चौधरी की पॉलिसी। इसके अलावा आपको दिखाएंगे होटा का धंधा खोटा। फसादी को फांसी दो। एक सगा 3 सौतेले। और बिजली कब मिलेगी? इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा एट 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते
لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ سٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے، اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 20۔ ہمیں ہر چیز میں ہمیں کہا جاتا ہے کہ کریں، حد یہ کہ ہم نے کلبھوشن یادو کے کیس میں بھی لائر ہم نے کر کے دیا ہے۔ جنرل امجد شعیب صاحب، یہ آرمی چیف کے یہ کہنے کا مقصد کیا تھا؟ کیا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم مل کے پاکستان کی حکومت کے ساتھ کام کرتے ہیں، یا وہ شکایت کر رہے تھے؟ مقصد کیا تھا کہنے کا ان کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، مقصد بنیادی تھا، وہ بات کر رہے تھے سارے اداروں کی کہ جب تک تمام ادارے، ملک کے تمام ادارے اپنی اپنی ذمہ داریاں اچھی طرح نہیں نبھائیں گے تو معاملات چلانے مشکل ہوں گے۔ ہم ترقی کے راستے پہ چڑھے ہیں لیکن ترقی کر نہیں سکیں گے پوری طرح اگر سب ادارے اس میں حصہ نہیں ڈالیں گے۔ پھر انہوں نے اسی زمرے میں بہت ساری باتیں اسی پیرائے میں کیں کہ یہ کام، یہ چیزیں ہیں جو کہ ہم کر رہے ہیں، ہمیں اسی طرح، اور اس میں یہ وکیل کا ذکر بھی آیا۔ حالانکہ یہ ہمارے فارن آفس کو یا لا منسٹری کو میرا خیال ہے اس میں آنا چاہیے تھا، اور وہ وکیل وغیرہ بھی کرتے، ان کے پاس ایکسپرٹس تھے جو ایویلویٹ بھی کر سکتے تھے، دیکھ بھی سکتے تھے کہ کون سا زیادہ سوٹیبل رہے گا وکیل اس کے لیے۔ لیکن وہ یہی ہے کہ وہ ذمہ داریوں کی بات کر رہے تھے کہ بے شمار ذمہ داریاں اس طرح کرنی پڑ جاتی ہیں اور وہ ملک کے مفاد میں کر تو دیتے ہیں لیکن دوسرے ادارے پھر پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ اداروں کو مضبوط کرنے کا، اداروں کو اپنی ذمہ داری کا احساس دلوانے کا اور آگے بڑھنے کا ذکر آیا تھا، جس کی بنیاد پہ یہ بات ہوئی۔ میں اس تقریر میں وہاں موجود تھا، میں نے خود سنی وہ ساری بات، اور بنیادی طور پہ قصہ یہی اداروں کے اپنے فعال ہونے کا تھا جس کے بارے میں انہوں نے بات کی، اور اسی میں ضمناً یہ ذکر آیا۔ جہاں تک مصدق ملک جہاں تک ہم جو پہلے بحث کر رہے تھے اس میں میری رائے بھی یہ ہے کہ ہمیں وہاں جانا نہیں چاہیے تھا۔ ہم ان کو، جیسے ہم نے اپنی کلاز رکھی ہوئی تھی کہ نیشنل سیکورٹی کے معاملے میں ہم جورسڈکشن نہیں تسلیم کریں گے، وہی میرا خیال ہے بہتر راستہ تھا۔ میری اس میں دو وجوہات ہیں۔ ایک تو 99 میں انڈیا نے اسی طرح کیا تھا، جبکہ ہم نے اپنے ایئرکرافٹ کے معاملے میں ہم انٹرنیشنل کورٹ میں گئے اور انہوں نے وہاں پہ ہیئرنگ میں وہ شامل نہیں ہوئے اور وہ کیس اسی طرح ختم ہو گیا، انہوں نے جورسڈکشن ان کی ایکسیپٹ نہیں کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس سارے کیس کو اگر آپ دیکھیں یا اس سے پہلے بھی دیکھیں
تو آئی سی جے جو ہے یہ مجھے توقع نہیں ہے کہ وہ 100% انصاف کر سکتے ہیں یا کریں گے، کیونکہ یہ ادارے یونائٹڈ نیشن کو دیکھ لیں یا ان کو دیکھ لیں، یہ اثر قبول کرتے ہیں، یہ پریشرز قبول کرتے ہیں، اور بہت سارے ہمارے اپنے لوگ، میں نے بہت سارے وکلاء سے مشورہ کیا، وہ کہنے لگے کہ جی جب بھی کبھی انڈین کسی بزنس مین کے ساتھ ہماری آربیٹریشن کا قصہ آ جاتا ہے تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کورٹ میں جا کے کہ ان کو فیور کی جاتی ہے، ہمیں اپنا کیس لڑنے میں بہت دقت ہوتی ہے۔ اب اس کیس میں بھی دیکھ لیجئے، کیا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو یہ مناسب تھا کہ آپ ایک انڈیا فائل کر رہے ایک اپلیکیشن دے رہا ہے اور آپ 5 دن کا نوٹس دے کے تو ہمارے وکیلوں کو مجبور کریں کہ وہاں کے وہ ہیئرنگ میں شامل ہو جائیں؟ کیا اتنا تھوڑا ٹائم دینا چاہیے تھا؟ اور پھر اسی طرح میرا خیال ہے میرے اپنے اندازے کے مطابق ہمارے وکیل نے وہاں پہ بڑے سٹرونگ دلائل دیے ہیں، اور جن بنیادوں پہ انڈیا گیا تھا کہ جی اس کو ایران سے اغوا کیا گیا، کیا انڈیا نے ایران سے کوئی احتجاج کیا تھا اس پہ، یا ایران نے پاکستان سے کوئی بات کی؟ کوئی بھی چیز ایسی نہیں تھی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ اس کے اوپر کوئی جواز تھا کہ آپ اس کو سنیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ لیجئے۔ لیکن جین صاحب اگر آپ ایک مرتبہ چلے جاتے ہیں کورٹ میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ یہ ہسٹری ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے تھا اس ہسٹری سے کہ یہ چیزیں چلتی کیسے ہیں، اور ہمیں انڈیا کے ایکشنز کا بھی پتہ ہونا چاہیے تھا، اور وہی بہتر آپشن تھی کہ ان کے منہ لگتے ہی نہ آپ۔ جی ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، 2 سوالات ہیں اٹھے، ایک تو یہ کہ، اور بریک کے بعد میں چاہوں گی آپ جواب دیں، شفقت محمود صاحب نے فرمایا، بار بار یہ سوال اٹھا، اور ہم نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے شہری رحمان صاحبہ نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ ہم نے جج کیوں نہیں مقرر کیا جب ہمارے پاس تعیناتی ایڈ ہاک جج کی تعیناتی کی آپشن تھی۔ اور دوسرا سوال یہ جو جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف صاحب کا کہنا ہے کہ جو کام ہمارے ذمے نہیں ہونا چاہیے وہ بھی ہم کر رہے ہیں، تو اس کا مقصد کیا ہوا کہ پاکستان کے فارن آفس نے، پرائم منسٹر آفس نے، کیبنٹ نے جو کام خود کرنا چاہیے تھا نہیں کیا؟ بریک کے بعد اس کا جواب آپ سے لیں گے۔ ناظرین سٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, ब्रेक से पहले सवाल 2 उठाए थे हमने डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब से। नंबर 1 के क्यों, जैसे शफकत महमूद साहब ने कहा, जज क्यों नहीं अपॉइंट किया अगर हमारे पास ऑप्शन थी एड हॉक जज की। और दूसरा ये कि जनरल बाजवा साहब ने जो कहा कि हमने लॉयर भी हमने ही अपॉइंट करके दिया। नाज़रीन, एक बात कहते चलें कि अभी तो डिबेट हो रही है कि क्यों गए थे हम आईसीजे में, क्यों पेशी होनी चाहिए थी या नहीं हमारी तरफ से। लेकिन ये बात याद रहे कि फॉरेन ऑफिस ये कह चुका है जब फैसला आया कि आईसीजे में बैनुल अक़वामी कोर्ट में जाने का फैसला तमाम इदारों का था, यानी कि प्राइम मिनिस्टर समेत तमाम जो कौमी सलामती के मामलात में इदारों का से होता है, सबका फैसला था। तो ये नहीं कि हुकूमत ने या प्राइम साहब ने खुद ही जाती तौर पे फैसला किया। ये फॉरेन ऑफिस का स्टांस है। अगर ये स्टांस गलत है तो उसके हवाले से कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आई। तो मतलब ये है कि यूनानिमस हुकूमत का तमाम इदारों का फैसला था। जी मुसद्दिक मलिक साहब। देखिए, 2 चीज़ें हैं। पहले सवाल का जवाब जो एड हॉक जज वाला सवाल है, उसका जवाब तो अमजद शुएब साहब ने दे दिया कि हमें 5 दिन दिए गए थे और उस 5 दिन के अंदर ये जज मुकर्रर करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं था। लेकिन अब जब आगे ये बात बढ़ेगी तो बिल्कुल हमारा एड हॉक जज जो है इसके अंदर शामिल होगा। दूसरी बात ये है कि ये जो बात की है, मैं 3 दिन से डिफेंड कर रहा हूँ हुकूमत के मौक़िफ़ को, और अभी तक मैंने आर्मी का या किसी इदारे का नाम नहीं लिया। तो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने खुद कहा, खुद उन्होंने कई बातें की। उन्होंने आइन की पासदारी की बात की, उन्होंने जमहूरियत की बात की, उन्होंने बीइंग ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री की बात की, अनपॉपुलर डिसीजंस विच आर राइट उनकी बात की, और फाइनली उन्होंने ये भी बात की, हम सारे एक हैं। और ये इबाम जो फैलाया जा रहा है, यानी 3 दिन से 2 दिन से, कल से पीपल्स पार्टी अटैक कर रही है कि आपने वकील अच्छा अपॉइंट नहीं किया। मैंने ये नहीं कहा कि अब वकील किसने अपॉइंट किया, हम समझते हैं ये बेहतरीन वकील था। आप जाके देखें ज़रा, 1990 से वो मुकदमात लड़ रहा है और आईसीजे के अंदर उसने बेशुमार मुकदमात जीते हैं। लेकिन इस तरह की बातें करने से हमारा जो सियासी मौक़िफ़ है बैनुल अक़वामी तौर पे वो पोलराइज होता है और पाकिस्तान कमज़ोर होता है। हमें ये नहीं करना चाहिए था। और जहाँ तक ट्रीटीज़ का सवाल है या वहाँ पे जाने का सवाल है, तो देखिए, जनरल अमजद शुएब साहब खुद जनरल रहे हैं उस दौर में जब हुकूमत भी जो थी वो फ़ौज की थी, तो ट्रीटीज़ से निकल जाते। इसी तरह शफकत महमूद साहब कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं। तो ये उस वक्त ट्रीटीज़ जो इनको नापसंद हैं, 1960 से ट्रीटीज़ चल रही। मेरी बात सुन लीजिए, 1960 से ट्रीटीज चल रही हैं, तो किसी भी वक्त फाड़ के फेंक देते ये ट्रीटीज। ये तो नहीं हो सकता कि जब कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाए तो पैदा होने के बाद हम कहें ओ बाय द वे, क्योंकि अब कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गया तो हम या तो ट्रीटी फाड़ देते हैं या ट्रीटी की मौजूदगी में इन योर फेस हम तुम्हें कहते हैं कि ट्रीटी तो है लेकिन हम नहीं आएंगे। हम क्यों नहीं आएंगे? हम किस वजह से नहीं आएंगे? जब हमारे पास ठोस सबूत है। हम समझते हैं ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, हम समझते हैं कि पाकिस्तान के ये सलामती का मामला है, दहशतगर्दी का मामला है। जी मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि मेरा ख्याल डॉक्टर मुसद्दिक मलिक की ख्वाहिश ये है कि ये बिला शिरकत गैर हुकूमत करें, उनको कोई पूछने वाला ना हो। अगर ये पाकिस्तान की कोई बर्बादी करते हैं उसमें भी कोई ना पूछे, अगर ये फॉरेन पॉलिसी में तबाही करते हैं वो भी ना पूछे, अगर हर जगह इनके हर मैदान में शिकस्त खाते हैं इसका क्या ताल्लुक है? आपने तो ट्रीटी की बात की है, ट्रीटी का जवाब दें, आप कैबिनेट का हिस्सा रहे हैं, ट्रीटी से निकल जाते हैं। कि मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप जुरिसडिक्शन उसकी अवॉइड करना चाहते थे तो एक मैंने एग्जाम्पल दिया और एक ज़बीर अकरम ने एग्जाम्पल दिया। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि आप ऑप्शनल प्रोटोकॉल से विड्रॉ करते। अमेरिका ने किया। मैं कोई छोटे मुल्क की मिसाल नहीं दे रहा, अमेरिका की मिसाल दे रहा हूँ। और दूसरा, जैसे ज़बीर अकरम ने कहा कि अगर मार्च का जो लेटर है वो गया ही इस वजह से है कि हम उसको क्वालिफाई करें। और अगर वो मार्च 13 का या मार्च 27 का जो लेटर था उसमें अगर आपने एक एक्सेप्शन क्रिएट की थी, 29 का अगर उसमें कोई एक्सेप्शन क्रिएट आपने की थी तो फिर उसका फ़ायदा क्या हुआ एक्सेप्शन का, कि अगर वो भी केस आईसीजे में चला गया। और तीसरी बात ये है कि मेरा ये नुक्ता नज़र है वो अदालत में लेके जाएंगे ना ट्रीटी के हवाले से। ये थोड़ी करेंगे कि यूनिलैटरली हम भाग जाएं तमाम आलमी इदारों से। नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि मेरा और
اور وکیل صاحب کے بارے میں میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ وکیل کو تو پتہ تھا کہ آپشنل جو پروٹوکول ہے اس کے تحت کمپلسری جورسڈکشن ہو گئی ہے، تو وہ تو ریلائی کر رہے تھے ایگریمنٹ 2008 کی. کیا وہ صحیح سٹانس تھا؟ وہ سٹانس صحیح ثابت نہیں ہوا کیونکہ کورٹ نے نہیں مانا اس کو. تو اس لیے ہم تو ریزلٹس دیکھتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ اچھے آدمی نہیں، جی ہاں. اچھا مصدق ملک صاحب بہت ان کی مصدق ملک صاحب کیا لائر یہی رہیں گے خاوت قریشی یا بدلیں گے لائر؟ دیکھیے ہم تمام اپنے دفاعی تمام سینسٹیو اور فارن آفس کے تمام اداروں سے مشاورت کریں گے، جو لوگ انوالوڈ ہیں اس کی لیڈرشپ میں ان سے مشاورت کریں گے اور قانونی مشاورت لینے کے بعد فیصلہ کریں گے کہ ہمیں کیسے آگے بڑھنا ہے. یہ شام کی جو گفتگو ہے اس کی بنیاد پہ کوئی فیصلہ نہیں ہوگا. اس میں اس پر نہیں، اس کی بنیاد نہیں آپ سے پوچھ رہے تھے اس پہ کوئی تھنکنگ ہے یا نہیں. آپ کہہ رہے ہیں ابھی تک تھنکنگ نہیں ہے کہ چینج کرنا ہے یا نہیں کرنا. آپ لوگوں کا سب کا بہت شکریہ ناظرین. اسی پر پروگرام ختم کرتے ہیں. یہ ایشو اہم ہے.